إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. حمد و ثنا، تعریفات، تسبیحات، تحلیلات و تکبیرات اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے، جس کے بے شمار ان گنت لا تعداد احسانات ہیں، جو حقیقی محسن سراپا احسان ہے، جو ساری کائنات کا اکیلا خالق ہے اور جس کے سوا ایک ذرے کا بھی خالق کوئی اور نہیں ہے، اور ساری کائنات اس کے حکم پر چلتی ہے، اور یہ سارا نظام اس کی مٹھی میں ہے اور اس کی قدرت سے باہر ایک ذرہ بھی نہیں ہے. وہ ہر خیر کا خالق ہے اور ہر شر پر قادر ہے. اگر ایک جماعت جمع ہو کر کسی ایک کمزور سے فرد کو کوئی فائدہ پہنچانا چاہے جو اس کی چاہت کے مطابق نہ ہو، تو پوری کائنات مل کر ایک شخص کو فائدہ نہیں پہنچا سکتی ہے. اور پوری کائنات جمع ہو جائے، جس کے لیے شر کا فیصلہ اس کی طرف سے نہ ہو، تکلیف اور ایذا کا فیصلہ اس کے ہاں سے نہ ہو، تو ساری کائنات مل کر بھی ایک کمزور سے شخص، ایک کمزور سے فرد کو نقصان نہیں پہنچا سکتی ہے. وہ اپنے بندوں کو مشکلات سے آزماتا ہے اور آزمائش میں پورے اترنے والوں کو بلند مقامات عطا کرتا ہے. اس کا یہی شعار ہے کہ وہ مختلف قسم کی چھلنیاں لگا کر خالص ایمان والوں کو چھان کر
मुमताज़ करके, मुनफरिद करके दूसरों से मुख्तलिफ खड़ा कर देता है। उससे दुआ है इस मुश्किल घड़ी में हमें उस पसंदीदा अक़ीदे पर इस्तिक़ामत अता फ़रमाए जो उसने नबियों को अता फ़रमाया है। दुरूद व सलाम इमामुल अंबिया सय्यदुल अत्क़िया जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। ये अंदर आप थोड़ा गुंजाइश से बैठ जाएं, करीब हो जाएं, कोई बात नहीं, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला सब खैर और आफ़ियत रखेगा। अल्लाह आपको शिफा अता फ़रमाए। जो बाहर लोग खड़े हैं कि अंदर आने दें, और अगर बाहर कोई गेट पे खड़े होकर बताए कि उधर चले जाएं, हाँ उधर भेज दें। ठीक, तो इंस्ट्रक्शन आ गई, ठीक, एक साथ छड़ गई साबित कर। अच्छा इंशाअल्लाह नहीं, ठीक है। आजमाइशें अल्लाह की तरफ से होती हैं और इन्हें टालता भी वही है, इनको बर्दाश्त करने के हौसले भी वही अता करता है। आपने देख लिया इंसान का साजो सामान, इंसान की तरक्की, इंसान की साइंटिफिक उसका उरूज सब मट्टी में मिल गया। आला तरीन पुरताइश घरों में रहने वाले भी परेशान हैं, और शायद कम परेशान वो हैं जो झुग्गी में रहते हैं, जो किसी कोठरी में रहते हैं। अल्लाह ताला ने इसीलिए सारे खेल तमाशे को लाइबुम व लहवुन करार दिया है। ये खेल तमाशा है, और तमाशा कब ख़त्म हो जाए ये किसी को खबर नहीं होती। एक खौफ है जो हर तरफ तारी है। बिलाशुबा एहतियाती तकाज़े हमारे दीन ने पूरे करने का हमें हुक्म दिया, और जिस दीन ने हमें एहतियात करने का हुक्म दिया उसी दीन ने हमें यह सिखाया कि अल्लाह के सिवा किसी चीज़ से डरना नहीं है, अल्लाह से सिवा किसी चीज़ का खौफ अपने दिल में नहीं पालना। अल्लाह का कुरान कहता है, अफ़राइता, मेरे हबीब तूने देखा है, मन इत्तख़ज़ इलाहहु हवा, उन लोगों को जो ख्वाहिशात को अपना खुदा बनाकर बैठ गए। और ये जो डर है, ये जो खौफ है, ये इसी वजह से है कि हमने अपनी अर्जी जन्नत सजाने के लिए जितनी मेहनत की थी, तगोताज की थी, हम मरना नहीं चाहते, इसलिए हमें खौफ है कि ये फैल जाएगा, ये आगे बढ़ेगा, ये मुझे ले जाएगा, मैं मौत के मुंह में चला जाऊंगा। प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने अपने चचाजाद भाई, अपने बेटों जैसे भाई से कहा था, ए इब्ने अब्बास, अगर एक उम्मत जमा हो जाए और तुम्हें कोई नफ़ा पहुंचाना चाहे, लन यनफ़ऊक, वो तुझे नफ़ा नहीं दे सकते। और ऐ मेरे भाई, या मेरे बेटे, अगर एक उम्मत जमा हो जाए और वो चाहें कि तुझे नुकसान पहुंचा दें, तो सारी उम्मत मिलकर भी तुझ एक अकेले को नुकसान नहीं पहुंचा सकती है। अगर खैर है तो खैर ही है, और अगर नुकसान है तो हमारी एहतियात उसकी रुकावट नहीं बन सकती है। इससे पहले भी इंसान ऐसे ही सोचते थे। अल्लाह ताला एक नुस्खा नाजिल फरमाते हैं, और आज ये किताब है जो अब भी इन हालात में भी, कि जिन हालात में करने को कोई काम नहीं, इससे पहले मसरूफियत का बहाना था, इससे पहले कारोबार का बहाना था, इससे पहले कामों की मसरूफियत और उनकी मशगूलियत थी, और हम कहते थे कि कुरान पढ़ने को जी तो चाहता है लेकिन मेरे पास वक्त नहीं,
دکان کا ٹائم بڑا زیادہ ہے، مالک دکان جو ہے وہ رخصت نہیں دیتا، کام بڑا کرتا ہوں، تھک جاتا ہوں۔ اب یہ قوم 10-12 دن سے بیکار، بے روزگار اور فارغ البال بیٹھی، کتنا قرآن پڑھا، اس سے کیا سیکھا؟ یہ کتاب تمہارے لیے آئی تھی، یہ کتاب تمہاری ہدایت کے لیے آئی تھی، یہ کتاب تمہاری رہنمائی کے لیے آئی تھی۔ تم نے اس کے کھول کر دیکھا کہ ان حالات میں میرے رب نے میرے لیے کوئی پیغام بھیجا ہے کہ نہیں؟ وہ جس کا دعویٰ ہے، جس کا وعدہ ہے کہ قیامت تک کے انسانوں کی ہر طرح کی ضروریات پوری کرنے کے لیے ہم نے اس کتاب کو نازل کیا ہے۔ ہم نے کھول کے دیکھا، ہم نے اس کو پلٹ کے دیکھا۔ چلو اس سے پہلے تو کبھی خالی تلاوت کرنے کی گنجائش نہیں نکلتی تھی، آج کل میں فارغ ہوں، صبح کی نماز پڑھ کے کوئی 4 گھنٹے 2 گھنٹے میں تفسیر پڑھ لوں، میں جاننے کی کوشش کروں۔ یہ سارے زمانے کا گند، پہلے ایک ڈرامہ دیکھتا تھا، اب 10 ڈرامے دیکھتا ہے، پہلے ایک فلم دیکھتا تھا، اب 10 فلمیں دیکھتا ہے، پہلے ایک ناول پڑھتا تھا، اب 10 ناول پڑھتا ہے۔ کر کیا رہے؟ اس قرآن کو پوچھا، یہ قرآن کیا کہتا ہے؟ اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا، وہ لوگ جو رجوع کریں گے، وَأَصْلَحُوا، اور اصلاح نفس کرتے ہیں اور باہمی اصلاح کی کوشش کرتے ہیں، وَاعْتَصَمُوا بِاللَّهِ، اور اللہ کی رسی کے ساتھ جڑ جاتے ہیں، منسلک رہتے ہیں۔ فرمایا وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ، اور اللہ کے دین کے لیے اخلاص پیدا کرتے ہیں۔ فَأُولَئِكَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ، ان لوگوں کا انجام ٹھکانہ کیا ہے؟ یہ مومنوں کے ساتھ ہوں گے۔ وَسَوْفَ يُؤْتِ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ أَجْرًا عَظِيمًا، اور ان قریب اللہ اپنے مومن بندوں کو بہت بڑا اجر عطا کرے گا۔ وہ آپ کی دنیا سے بڑا ہوگا، وہ آپ کی جنت سے بڑا ہوگا۔ یہ آپ کی دنیا، کتنی دنیا ہے؟ کوئی شخص پوری دنیا میں کتنا بڑا مالک ہو سکتا ہے؟ ہزاروں ایکڑ کے مالک بھی تمہاری آخرت کے سامنے ہیچ ہیں کہ وہاں سب سے آخری جنتی کے بارے میں کہا کہ جب وہ عذاب سے چھٹکارا پا کے مختلف مراحل سے گزر کر جنت میں داخل ہوا تو کہے گا اللہ یہاں تو سب آباد ہیں، یہاں تو کوئی جگہ ہی نہیں رہنے کی۔ اللہ فرمائیں گے تو آگے تو چل، تیری جگہ خالی پڑی ہے۔ اور وہ آئے گا اور اللہ فرماتے ہیں کہ اسے اتنی جگہ عطا کی جائے گی جتنی زمین و آسمان کا یہ درمیانی فاصلہ ہے۔ والا کبھی مثلہا، ایک نہیں، 2 نہیں، 3 نہیں، 4 نہیں، 7 گنا یا 10 گنا کی بات کی گئی کہ اتنا بڑا علاقہ اس ایک آخری جنتی کے لیے ہوگا۔ وَسَوْفَ يُؤْتِ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ أَجْرًا عَظِيمًا، اللہ کے ہاں بہت بڑا اجر ہے۔ اس وبا سے اگر میری موت لکھی ہے، میں گھر میں بیٹھا بیٹھا مر جاؤں، اللہ کے نبی فرما گئے کہ یہ شہید ہے، یہ شہید ہے، وباؤں سے مرنے والا شہید ہے۔ گھر بیٹھا بیٹھا مر جائے، خوف نہیں، دنیا کے سامنے گھٹنے نہ ٹیکے، اپنے رب کے ساتھ جڑا ہوا۔ کیا کرنا تھا؟ اٹھتا، راتوں کو تہجد پڑھتا۔ اللہ کے نبی فرما گئے تہجد پڑھنے والوں کے جسم کی بیماریاں اللہ دور کر دیتا ہے۔ ہم نے اس پر غور ہی نہیں کیا، ہم نے اس کو نسخہ سمجھا ہی نہیں، اب بھی نہیں سمجھ رہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں حکمران کہتے ہیں جنگ ہے، ہم جنگ جیت جائیں گے۔ اللہ اکبر، میڈیا چینل پہ بیٹھ کے ہمیں سمجھایا جاتا ہم یہ جنگ جیت کر رہیں گے۔ ہائے ہائے، اللہ کیا ما یفعل اللہ بعذابکم، اے اللہ نہیں چاہتا تمہیں عذاب دینا بھائی، یہ اللہ کا پسندیدہ کام نہیں ہے، وہ نہیں چاہتا تمہیں عذابوں کے حوالے کرنا، لیکن وہ کیا چاہتا ہے؟ کیا کرتے تو عذاب نہ آتا؟ ان شکرتم وآمنتم، 2 کام تمہارے ذمے تھے، تم اس پر یقین رکھتے اور اس کا شکر ادا کرتے، اس پر یقین رکھتے۔ اور اس شکر کیا ہوتا ہے؟ اللہ اکبر، ہم سمجھتے ہیں کہ وہ جو 4-5 روٹیاں کھا کے اور سارے جہان کا ہر اعلیٰ کھانا کھا کے جو میں آخر میں الحمدللہ کہہ دیتا ہوں تو تقاضا پورا ہو گیا۔ شکر کیا ہے؟ برائیوں سے اجتناب اور نیک اعمال کی رغبت، یہ ہے شکر۔ ان شکرتم، کیا مطلب ہے؟ جب تم شکر کرتے تو گناہ تو نہ کرتے، تم برائی تو نہ کرتے، تم بے حیائی کی طرف نہ لپکتے، تم ظلم کی طرف نہ بڑھتے، تم بغاوت کی طرف نہ جاتے۔
جب تم شکر کرتے، کیا کرنا تھا شکر کرتے ہوئے؟ یہ جسم اللہ کا دیا ہوا، آج کہاں ہے وہ جو کہتی پھرتی تھی میرا جسم میری مرضی؟ آج کہاں گئے ان کے پشت پناہ، ان کے پشتیبان؟ وہ سندھ حکومت جس نے سب سے پہلے ان فحشاؤں کی سرپرستی کی ہے، آج وہاں وبا سب سے پہلے اور سب سے زیادہ پھیلی ہوئی۔ مجھے پتا ہے ایسی باتیں کرنے کے بعد ابھی اس کے بعد کیا ہوگا، لیکن کیا کریں کہ ہم نے اس کا کلمہ پڑھا ہے جو اکیلا کوہ صفا پر کھڑے ہو کر جس نے کہا قولوا لا الہ الا اللہ، ایک الہ کی طرف آ جاؤ، نہ تمہارے لات کے اندر کوئی طاقت ہے، نہ تمہارے منات کے اندر کوئی طاقت ہے، نہ تمہارے حبل کے اندر کوئی طاقت ہے، نہ تمہاری عزا کے پاس کوئی طاقت ہے، ہم اس کے ماننے والے ہیں۔ ہمیں کہتے ہیں بند کر دو مساجد، کر دو، تمہارا اختیار ہے، ہم اللہ کے سامنے جا کے اللہ کے سامنے حجت پوری کر کے جائیں گے، جب تک تم بند نہیں کرتے ہم بند نہیں کرنے والے ہیں۔ اس لیے نہیں کہ ہمیں تم سے کوئی ضد ہے، اس لیے کہ ہم ایمان کی حد تک یہ سمجھتے ہیں یہی وہ مراکز ہیں جہاں سے اللہ کو منایا جا سکتا ہے، اور یہ جنگیں اللہ کے سامنے کوئی جیت نہ سکا، یہ آسمانی آفات، اللہ کی طرف سے آنے والی بلیات، اللہ کی طرف سے آنے والی بلائیں، اس کے سامنے دنیا کی کوئی طاقتور قوم ٹھہر نہ سکی۔ یہ تو صرف اس کو منانے سے جائیں گی، یہ اس کے سامنے عاجزی اور گڑگڑانے سے جائیں گی، یہ اس کے سامنے گھٹنے ٹیکنے سے جائیں گی، یہ اس کے سامنے پیشانی جھکانے سے جائیں گی۔ تم چاہتے ہو کہ یہ ایک آخری تمہارے ہسپتال نہیں لے رہے، تمہارا ڈاکٹر ہاتھ لگانے کو تیار نہیں، تو ایک جگہ ہے ہماری امید کی جہاں ہم آتے ہیں، اپنا سر جھکاتے ہیں، اپنی پیشانی زمین پہ ٹکاتے ہیں، تو ہمارے دل میں اطمینان ہے کہ جب تک ہمارا رب ہم سے راضی نہ ہوا ہم بچ نہیں سکیں گے، اور اگر وہ ہم سے راضی ہو گیا تو ساری دنیا کی جتنی بھی بلائیں اور آفات ہم پہ اتر آئیں ہمارا ایک بال بھی بینکا نہیں کر سکتی ہیں۔ ما یفعل اللہ بعذابکم، اللہ کب چاہتا ہے کہ تمہیں عذاب دیا جائے، لیکن کچھ کام تو تمہیں بھی کرنا تھا۔ ان شکرتم وآمنتم، اگر تم شکر گزار ہوتے، ایماندار ہوتے، وکان اللہ شاکرا علیما، اور وہ کون ہے؟ وہ تو قدردان ہے اور جاننے والا ہے، وہ اشتہار لگانے والوں کو بدلے نہیں دیتا، وہ رات کی تنہائیوں میں مدد کرنے والوں کا قدردان ہے، وہ خفیہ لوگوں کی جیب میں پیسے ڈالنے والوں کا قدردان ہے، وہ رات کی تاریکی میں چھپ کر لوگوں کے گھر راشن پہنچانے والوں کا قدردان ہے۔ وَقَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا، وہ اتنا جاننے والا ہے کہ ایک ذرہ بھی اس سے چھپا ہوا نہیں ہے، وہ جانتا ہے رویہ کیا اختیار کرنا تھا۔ اگر تم اپنے آپ کو دیکھتے، اور اب بھی بعد آ گئے، یہ مارکیٹوں سے چیزیں غائب ہو گئی کہ نہیں؟ میڈیسن غائب ہو گئی، ادویات غائب ہو گئی، روزمرہ کے استعمال کی چیزیں غائب ہو گئی، قیمتیں آسمان کو جا لگیں۔ کیا ہوا؟ گندم غائب ہو گئی۔ اوکاڑا کے نواز سے مجھے فون آیا، آپ راشن تقسیم کر رہے ہیں، ہمارے گاؤں میں 50 خاندان ایسے ہیں جن کے گھر کا چولہا بند ہے، ہمیں آٹا پہنچا دیجئے۔ میں نے کہا یہ تو گاؤں والوں کی مدد کرنے کا وقت ہے، گاؤں میں گندم کی کمی ہو گئی۔ کہنے لگے 3200 روپے من گندم ہو گئی گاؤں میں۔ کیوں؟ کہاں گئی؟ وہ جو 3200 میں دے سکتے ہو وہ 1500-1600 میں کیوں نہیں دے سکتے؟ اور یہ تو وقت تھا، اور نیچے لاتے قیمتوں کو، اور نیچے لاتے، ہر کسی کی دسترس میں لے آتے۔ بدل گئے؟ نہیں۔ اور کیا کر سمجھتے کیا ہیں؟ ہم پر عذاب نہیں آئے گا، سمجھ رہے کیوں؟ بلا اپنی نظروں میں خود کو بڑا نیک سمجھتا ہے۔ قرآن نے کہا فلا تزکوا انفسکم، اے اپنی نیکیاں بیان نہ کرو، اپنے ایمان کے دعوے نہ کرو۔ اللہ کی قسم جیسے تمہارے ایمان ہے، یہ تو تم پر وہ وقت آنے والا ہے
کہ آسمان والے کی سنت رہی پہلے بھی کہ جب تم گونگے شیطان بن جاؤ، ظالموں کے ہم نوا بن جاؤ، ظلم پر خاموش رہنے والے بن جاؤ اور خود ظالموں کے ساتھ مل کر لوٹ مار مچا دو، ایسے ایمان والوں کے ساتھ اللہ کیا کرتا ہے؟ ان کو نیچے چھوڑ دیتا ہے، بستیوں کو اٹھا کر ان کے سروں پہ پٹک دیتا ہے۔ فلا تزکوا انفسکم، جھوٹا دعویٰ، جھوٹا زوم، یہ گندم کافروں نے غائب کی ہے۔ یہ ماسک نہیں ملتا، 10 روپے کی چیز 200 300 میں بکنا شروع ہو گئی، کہاں گئی؟ اللہ اکبر، اپنا رویہ دیکھو۔ اور میں نے کہا نا، حکمران کہتے ہیں جنگ جیتیں گے، کل بھی کہا، آج بھی صبح کا، ہم جنگ جیتیں گے۔ ہائے ہائے، تم دیکھا نہیں تم نے ابھی کافروں نے ہاتھ اٹھا دیے۔ ٹرمپ نے کہا اس سنڈے کو یوم دعا مناؤ، اٹلی والا روتا ہے، برطانیہ والے رو رہے ہیں، اور ایک مسلمان حکمران کہتا ہم جنگ جیتیں گے۔ کیا کرنا تھا؟ اور تمہاری جنگ کہاں؟ آج میزائل مار لو اس وائرس کو، اتنی بڑی تعداد میں تم نے بنائے تھے، آج ٹینک چڑھا دو اس پر۔ اور اللہ کی طرف سے آنے والی آفتیں اللہ کے سامنے جھکنے سے جاتی ہیں، جنگ جیتی جاتی نہیں ہے اس کے سامنے۔ تم سے پہلی قومیں آئی نا، انہوں نے کہا، صالح علیہ السلام کی قوم نے، قوم سمود، عادیوں کو دیکھا کہ بڑے لمبے تڑنگے اور کہتے تھے ہم بڑی طاقت والے۔ آسمان والے نے ہوا بھیجی اور 7-8 دن ہوا چلائی، اس ہوا نے ان کو ان کے گھروں سے نکال کر ٹکڑے ٹکڑے کر کے بکھیر دیا میدانوں میں۔ اور اللہ کا قرآن کہتا ہے وہ ایسے پڑے ہوئے تھے کأنہم اعجاز نخل خاویہ، جیسے درخت کٹے ہوئے پڑے ہوتے ہیں، ایسے ان کے ٹکڑے پڑے ہوئے تھے۔ سمودیوں نے سمجھا ہمارے رشتہ دار پکڑے گئے، انہوں نے سمجھا نہیں ہے، گھر تو ایسے بنانا چاہیے تھے۔ اب انہوں نے اور طریقے اختیار کیے عذابوں سے بچنے کی۔ پلاننگ کرنے والے سن لیں اس مثال کو، کیسی پلاننگ ہوتی ہے۔ پلاننگ کی، بڑی منصوبہ بندی کی، اور دنیا آج بھی ششدر اور حیران ہے کہ انہوں نے اپنے گھروں کو کیسا بنایا۔ ایسے زاویے بنائے، جیومیٹریکلی ایسے زاویہ بنائے کہ ہوا ایک طرف سے آئے دوسری طرف سے نکل جائے، اس کی طاقت اور قوت نہ بننے پائے۔ وہ سمجھے کہ اللہ کا عذاب ہوا سے آتا ہے، تم سمجھے اللہ کا عذاب زلزلے ہوتا ہے، تم سے زلزلہ پروف بنا لی۔ تم سمجھے اللہ کا عذاب مچھروں سے آتا ہے، اللہ نے اس سے بھی چھوٹی مخلوق پیدا کر دی۔ تم ابھی بھی نہیں سمجھے، تم اب بھی جنگ جیتنے کے چکر میں ہو۔ اللہ کی قسم وہ بھی سمجھے، ہم نے ایسے گھر بنائے جن کو کچھ نہیں ہو سکتا، اور نبی صالح علیہ السلام سے تکرار کرنے لگے۔ پہلے مطالبہ کیا اونٹنی لے آؤ، پہاڑ سے نکل آئے، وہ بچہ جنم دے، ہم مان جائیں گے تو سچا نبی ہے۔ جب یہ بھی ہو گیا، اللہ کی نشانیاں پوری ہو گئیں، اور اے میری قوم، آج اللہ کی نشانیاں پوری ہو گئیں، پیارے نبی کے سارے فرامین پورے ہوتے جا رہے، ساری دنیا کی سائنس فیل ہو جائے گی، میرے نبی کا ایک ایک قول سچا ثابت ہوگا۔ بڑی ترقی تھی ان کی بھی اس زمانے میں۔ اللہ فرماتے ہیں جب سارا بندوبست کر کے بیٹھ گئے، ہم نے کیا کیا؟ فدم دم، ہم نے گونج کا عذاب پیدا کر دیا۔ اور اب ان بے وقوفوں کو کوئی سمجھائے کہ جتنے زاویے زیادہ ہوں گے اتنی گونج زیادہ ہوگی۔ تم کون سی سائنس سے مقابلہ کرنا چاہتے ہو؟ اللہ فرماتے ہیں فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنبِهِمْ، ہم نے ان کے گناہوں، ان کے کرتوتوں کی وجہ سے ان پر گونج کا عذاب بھیجا۔ فَصَبَّاهَا، گونج کا عذاب آیا، اور گونج اس درجے کی پیدا ہوئی، ان کے دماغ پگھل گئے، ان کی انتڑیاں گھل گئیں، ان کی دبر کے رستے نکل گئیں، ان کے وجود ڈھل گئے، اور یہ برابر کر دیے گئے۔ اور جس نے بھیجا ہے، سنو ساری دنیا کا مقابلہ کرنے والوں، وہ کہتا ہے وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا، اور اسے کسی کے مقابلے کا کوئی ڈر، ہم مقابلہ کریں گے۔ ایک مرتبہ بھی کہا کہ ہم اللہ سے معافی مانگے، ایک مرتبہ بھی کہا کہ ہم اللہ کے سامنے عاجزی اختیار کرتے ہیں۔ ابھی تک تمہاری انانیت کے جھگڑے ختم نہیں ہوتے، ابھی تک تم ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر پاتے،
तुम कौम के खैर खा नहीं हो, मगर ना आज तो अपनी जिद छोड़ देते, आज तो मिलके बैठ जाते, आज तो रोते बैठकर। आज तो हुक्मरान जमात भी और अपोजिशन जमातें भी हमसे कहती कि ऐ मुल्क पाकिस्तान के अंदर रहने वालों, रातों को घरों में उठो और फलां वक्त उठ के रब को मनाओ। ऐ मुल्क पाकिस्तान के लोगों, तुम्हारे कारोबार बंद हो गए, हम हाथ खड़े करते हैं, हमारा बस नहीं है, अब उसकी तरफ राव लगाओ जो अकेला कादर मुतलक है। किसी एक सियासी हुक्मरान का मुझे बतलाइए कि उसने तुमसे तौबा की दरखास्त की हो। अरे तौबा की दरखास्त तो दूर रहा, कहते हैं सियासत खिदमत है, लेकिन कोई एक भी मैदान अमल में नहीं। किसी एक ने मास्क तक लोगों को नहीं देना चाहे। किसी और लेके फिरते थे वोटों के दिनों में ना, इनके पास 5-5 हजार 10-10 हजार इनके पास डाटा होता है, लोगों के घरों तक एक एक घर में जाते हैं, शनाख्ती कार्ड जमा करते हैं। अब क्यों नहीं आते हैं? कौम के खैर खा सियासत खिदमत है। सबब क्या है कि इनकी अब भी सारी तवज्जो, अब भी समझते हैं समूदियों की तरह कि ये घर हमें बचा लेंगे। ना ना, तुम क्या समझते हो? ये जो अजाब आ रहा है, ये बारिशें, ये जो गैर मुअय्यना वक्त के लिए मौसम तारी कर दिए गए। अभी कल यहां उकाड़ा से लेकर जनूबी पंजाब की आखिरी हद तक इतनी साला बारी हुई है, गंदम की बहुत बड़ी फसल तबाह हो गई। किसी को अफसोस हुआ? कोई डरा अल्लाह से? और हुक्मरान, अल्लाह अकबर, वो क्या हुक्मरान थे, अल्लाह उन जैसा कोई अता कर दे। मदीने में कहता आया हमारा हुक्मरान, वो कहता है इसने फैलना ही फैलना है, कुछ नहीं होता, डरना नहीं है। मेरा हुक्मरान तो उमर जैसा होता। मदीने के लोग भूखे हैं तो उमर भी भूखा है। उमर खुश्क रोटी सिरके के साथ टुकड़े खाता है। अल्लाह की कसम, घर वाले कहते हैं उमर का रंग स्याह पड़ गया है, गोरा चिट्टा शख्स स्याह रंग हो गया। भूख और फाके काट के उमर जागता है, रातों को दरवाजों पे कान लगा लगा के सुनता है, किसी घर से रोने वाले की आवाज तो नहीं आती। तुम कहां हो? और ये मेरी कौम के ताजिर, काश तुमने उस्मान को पढ़ा होता। हुक्मरान भी था, ताजिर भी था, अकेले का गल्ला आ रहा है, मदीना कहत में बिलक रहा है। ताजिरों ने आके उस्मान से कहा था, उस्मान मुंह मांगे दाम ले लो, हमसे इतना मुनाफा ले लो। कितना मुनाफा देते हो? हमसे 2 गुना ले लो, 5 गुना ले लो, 10 गुना ले लो। अरे मुझे तो इससे कोई ज्यादा देने वाला है, इससे भी ज्यादा देने वाला है। सब ताजिर जमा हैं, हम सब आ गए, 10 गुना से ज्यादा कौन देने वाला है? कहा मुझे तो 70 गुना का दुनिया में वादा है, बतलाओ दे सकते हो? कौन है वो? कहा उसने जिसने माल अता किया है। ए मदीना के लोगों, माल आया है, गंदम आई है, जौ आए हैं। मदीना के लोगों आ जाओ, अपनी जरूरत के मुताबिक उठा कर ले जाओ। यूं टला करते हैं अजाब, यूं रुखसत होती है आफत। ये जो रवैया हमने इख्तियार किया है, ये तो और दावत देने वाली बात है। यूं नहीं जाते अजाब, जो हमने रवैया इख्तियार किया है। और आओ, मैं एक बात करके बात खत्म करने की कोशिश करता हूं कि क्या करना था। एक हदीस सुनिए अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम। और हम सब इन लॉकडाउन के दिनों में खबरें देख लो, ड्रामे देख लो, फिल्में देख लो, अपना वक्त इधर उधर बैठ के लगाओ। मैंने देखा ये आपके अकरम पार्क में दिन के वक्त भी वो बूढ़े बूढ़े ताश खेल रहे हैं, अपना वक्त गुजार रहे हैं। ओ खुदा से डर जाओ, कब डरोगे? अलम यानि लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शा कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह। अब भी वक्त नहीं आया, अब भी वक्त नहीं आया कि तुम्हारे बूढ़े तुम्हारे जवान रो रहे होते अल्लाह के सामने। अब भी वक्त नहीं आया कि तुम अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाते। प्यारे नबी ने नुस्खा दिया, फरमाया खम्सु सलावातिन इफ्तरज़हुन्नल्लाहु तआला, अल्लाह ने 5 नमाजें तुम पर फर्ज की हैं। मन अहसन वुज़ूअहुन्ना, जो अच्छी तरीके से वुजू करे, व सल्लाहुन्ना लिवक्तिहिन्ना, और नमाज को उसके वक्त पर अदा करे। फरमाया मेरे आका ने व अतम्म रुकूअहुन्ना व खुशूअहुन्ना, अच्छी तरह से रुकू करता हो, अच्छी तरह से, और खुशू पेश करे। खुशू क्या है? 2 लफ्जों की कहानी। दिल अल्लाह के डर से मामूर हो, आंख अल्लाह के खौफ से रो रही हो, यह है खुशू की कहानी।
खुशू आमाल को, खुशू अरकान को लंबा करने का नाम नहीं है। अल्लाह से डरता हुआ दिल, लरसता हुआ बदन। वअम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही व नहा नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा। अल्लाह की कसम ऐसा होता। वअम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान, अल्लाह के सामने डरता हुआ खड़ा होता, कब कभी तारी होती, पाँव रखे ना जाते, नमाज ऐसे पढ़ता जैसे मेरे नबी ने पढ़ी थी। मेरे नबी ने कैसी नमाजें पढ़ी हैं। सैयदना हुज़ैफा की बात याद आई। हजरत हुज़ैफा ग़ज़वा अहज़ाब की रात बयान करते हैं, आका के पास बैठे हुए थे, मौसम बड़ा खतरनाक है, शिद्दत की भूख है, शिद्दत का खौफ है, शिद्दत की सर्दी है, बाहर हाथ निकाला जाता नहीं, दुश्मन ने घेरा हुआ, अंदर मायूसी तारी है, फाका ज़दा लोग हैं। ऐसे में अल्लाह के नबी इस्लाम के खैमे में हम बैठे हुए, आपने नमाज पढ़ी, आपने इदाफी नमाज पढ़ रहे हैं, लोग बैठे हुए, आपने नमाज पढ़ के लोगों की तरफ रुख किया और फरमाया कोई है जो तुम में से जाए दुश्मन की खबर लाए, मैं उसे जन्नत की जमानत देता हूं। हाय, जिनको जन्नत बड़ी महबूब थी उनमें से भी कोई खड़ा ना हुआ। मेरे आका ने फिर नमाज शुरू कर दी। आपने फिर 2 रकत पढ़ी और आका की 2 रकत मेरी तुम्हारी तरह की नहीं थी, बड़ी लंबी तवील होती। आपने फिर 2 रकत पढ़ी, फिर मुंह फेरा और फिर कहा है कोई तुम में से, अब पैकेज बढ़ा दिया। फरमाया कौन है तुम में से जो जासूसी करने जाए, उनकी खबर लेके आए, दुश्मन के इरादों को जांच कर मंसूबा परख कर वापस आए, मैं उसे जन्नत की भी जमानत देता हूं और वापसी की भी जमानत देता हूं। सैयदना हुज़ैफा कहते फिर भी कोई ना खड़ा हुआ। इतने ही यकीन के बाद क्या उन्हें नबी पर यकीन नहीं था? अल्लाह की कसम है, वो अपने बच्चों को नबी पर कुर्बान कर दें, अपनी जानों अपनी गलों को कटवा दें, लेकिन आज कैफियत बड़ी मुख्तलिफ है, खौफ बड़ा ज्यादा है, शिद्दत है। अल्लाह अकबर। मेरे नबी ने फिर नमाज शुरू कर दी, फिर नमाज पढ़ी, फिर नमाज पढ़ के रुख फेरा। सैयदना हुज़ैफा कहते आका ने फिर फरमाया अब पैकेज उससे भी बड़ा और इतना बड़ा कि कोई भी चलने को तैयार हो सकता था। आका फरमाते हैं कोई है जो तुम में से जासूसी करने जाए, उनकी खबर लेकर आए, मैं जन्नत की जमानत देता हूं, वापसी की जमानत देता हूं, और मैं अल्लाह से सवाल करूंगा कि अल्लाह इसको जन्नत में मेरा साथ अता कर दे। हुज़ैफा कहते हैं कोई खड़ा ना हुआ, कोई खड़ा ना हुआ। क्यों? फरमाया व शिद्दतिल खौफी व शिद्दतिल बर्दी, अल्लाह अकबर, व शिद्दतिल जूई, इतनी भूख थी कि खड़ा हुआ जाता ही नहीं था, इतनी सर्दी थी कि हिम्मत होती नहीं थी, इतना खौफ था कि किसी में जुर्रत नहीं थी। फिर आका ने मेरा नाम लेकर कहा हुज़ैफा तुम इधर आओ, जाओ तुम खबर लेके आओ। जब नाम ले लिया तो इनकार कैसा, फिर चल पड़ा। हुज़ैफा कहते जब मैं जा रहा तो मेरे नबी नमाज पढ़ रहे, मैं रात भर का पूरी रात में गश्त किया। जाहिर है ये छोटा मिशन नहीं था, 10,000 के लश्कर को घूमना था, 10,000 के दुश्मन के लश्कर की खबर लानी थी। सारी रात गुजर गई, शिद्दत की भूख और सर्दी के साथ गए, वापिस आए, कहा मेरे आका वापिस आया तो तब भी नमाज पर खड़े थे। वो कौन सी नमाज है, वो कौन सी नमाज है जो फायदे देती है? फरमाया मेरे नबी ने व अतम्म रुकूहुन्ना व खुशूअहुन्ना कान लहू अलल्लाहि अहदुन अन यगफिर लहू। जो इस तरह की नमाज पढ़ता अल्लाह का वादा है उसके साथ कि अल्लाह उसको माफ कर देगा, अल्लाह का वादा है। और जो ऐसे नहीं करेगा अल्लाह का उसके साथ कोई वादा नहीं है। नमाज जमानत है, सुबह की नमाज जमानत है, जोहर की नमाज जमानत है, असर की जमानत है, अल्लाह की कसम मगरिब और इशा जमानते हैं। कोई दुनिया की और ताकत तुम्हें कोई जमानत दे नहीं सकती। और आखिरी हदीस सुन लो, बात खत्म करता हूं। जिक्र नबी अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? मा अमिला आदमीयुन अमलन कत्तु अंजालहु मिन अज़ाबिल्लाह मिन ज़िक्रिल्लाह। मुस्नद अहमद की रिवायत है, फरमाया कोई और अमल ऐसा नहीं है जैसा जिक्र है जो अल्लाह के अजाब से नजात देता है, अल्लाह के अजाब से। और ये वो वाला जिक्र नहीं मेरे भाई सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, ये नहीं, तेरे दिल से उठता हो, तेरी आंख भीगी हो, तेरा कल्ब इसके साथ हो, तेरी तवज्जो अल्लाह की तरफ हो और आजी का पैकर बना हो, सारी दुनिया से बेनियाज हो, जिक्र करते दुकान का ख्याल ना हो, जिक्र करते औलाद की फिक्रे ना हो, अल्लाह को याद करते सिर्फ अल्लाह सामने हो। ऐसा जिक्र करके देख, मैं नहीं अल्लाह के नबी ने जमानत दी है।
ایسا ذکر کرنے والا اللہ کی قسم ہے ہر طرح کے عذاب سے محفوظ ہوگا۔ اللہ مجھے اور آپ کو اس موت، اس گھڑی میں، اس خوف کے عالم میں، اس وبا کی صورت میں اللہ ہمیں محفوظ رکھے۔ اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے، اللہ پوری دنیا میں اہل اسلام کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔